अस्सलाम वालेकुम। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पैगंबर थे। आपने तकरीबन 950 सालों तक लोगों को अल्लाह ताला की तरफ बुलाया, मगर आपकी कौम का जवाब ये था कि आप भी हमारी तरह आम आदमी हैं। अगर अल्लाह किसी को बतौर रसूल भेजता तो वो फरिश्ता होता। सिर्फ 80 लोगों ने इनका दीन कबूल किया। नूह अलैहिस्सलाम तमाम रसूलों में सबसे पहले रसूल थे जिन्हें ज़मीन में माबूस किया गया था। नूह अलैहिस्सलाम ने इनके अज़ाब की बद्दुआ फरमाई, जिसके नतीजे में इन पर सैलाब का अज़ाब नाजिल हुआ। अल्लाह ताला ने आपकी कौम पर अज़ाब भेजा और आपको एक कश्ती बनाने और इसमें एलो ऐमान को और हर शरद परिंद के एक जेड़ को रखने को कहा। तब तूफ़ान की शक्ल में अज़ाब आया और सब लोग सिवाय इनके जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बनाई हुई कश्ती में सवार थे हलाक हो गए। आदम अलैहिस्सलाम के दुनिया में आने के बाद इनकी औलाद दुनिया में खूब फली फूली, लेकिन एक मुद्दत गुजर जाने के बाद वो लोग खुदा को भूल चुके थे और एक खुदा की बजाय उन्होंने मिट्टी और पत्थर के कई खुदा बना लिए थे। ना सिर्फ इनकी इबादतगाहें बुतों से अटी पड़ी थीं, बल्कि हर घर में बुत रखे हुए थे जिनकी वो पूजा किया करते थे और उनसे मुरादें मांगा करते थे। नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह ताला के एहसानात जतलाकर सीधे रास्ते पर चलने की तलकीन की और इस बुरी राह से मना फरमाया। इन लोगों ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाया और कहा, भला ये बताओ कि तुम नबी कैसे बन गए? तुम तो हमारे जैसे गोश्त पोश के बने हुए हो और हम में ही पैदा किए गए हो। तुम में ऐसी कौन सी चीज़ है जिससे हम तुम्हें नबी समझें? अगर खुदा को नबी भेजना ही था तो वो किसी फरिश्ते को नबी बनाकर भेज देता। नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह ताला के एहसानात जतलाए और कहा कि तुमको चाहिए कि इन बेकार की बुतों की परस्ती छोड़कर एक खुदा की इबादत करो और मैं तुमसे इसकी कोई उजरत नहीं मांगता। तुम्हारी ही भलाई के लिए तुमको नसीहत करता हूँ। नूह अलैहिस्सलाम ने कोई 950 सालों तक अपनी कौम में वाज़ व तबलीग की और कोशिश की कि वो खुदाए वाहिद के सच्चे प्रस्तार बन जाएं, मगर इन पर असर न हुआ। बल्कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम वाज़ फरमाते तो इनको मजाक मस्ती में उड़ाते, कानों में उंगलियां ठोस लेते ताकि इनकी आवाज़ कानों में ना पहुंच जाए। सिर्फ चंद लोग थे जो आप पर ईमान लाए। कौम की ये सरकशी और नाफरमानी देखकर नूह अलैहिस्सलाम ने अपने रब को पुकारा कि ए अल्लाह, मैं तो इस कौम से तंग आ गया हूँ, अब तू ही इनसे बदला ले। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि एक कश्ती बनाओ और ये भी हुक्म दिया कि देखना अब किसी की सिफारिश न करना, अब इन पर ज़रूर अज़ाब नाज़िल होकर रहेगा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम खुदा के हुक्म के मुताबिक कश्ती बनाने में लग गए। जब आप कश्ती बना रहे थे तो कौम के लोग आपका मजाक उड़ा रहे थे, ताने कस रहे थे कि कल तक तबलीग कर रहे थे, आज बड़े ही बन गए हो। कभी कहते कश्ती तो बना रहे हो, लेकिन दरिया कहाँ से लाओगे कश्ती चलाने के लिए? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपने काम में लगे रहे। जब कश्ती बनकर तैयार हो गई तो खुदा ने हुक्म दिया कि अपने अहल और लोगों को कश्ती पर सवार कर लो जो मुझ पर ईमान लाए हैं, और हर जानवर का एक एक जोड़ा भी कश्ती में रख लो। जब सब लोग कश्ती में बैठ गए तो खुदा के हुक्म से ज़मीन के सोते फूट पड़े। इसके साथ ही मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। ज़मीन पर पानी बढ़ने लगा और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती पानी में तैरने लगी। पानी बढ़ा तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने देखा कि इनका बेटा पानी में डूबने लगा है। आपने इसे आवाज़ दी कि अब भी आ जाओ ताकि खुदा के अज़ाब से बच सको, मगर इसने जवाब दिया, तुम जाओ, मैं किसी पहाड़ की चोटी पर चढ़कर अपनी जान बचा लूँगा। पानी था कि थमने का नाम ही ना लेता। दुनिया के नाफरमान और सरकश लोग इस सैलाब में फना की घाट उतर गए और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जूदी पहाड़ की चोटी पर जाकर ठहर गई। अब खुदा के हुक्म से सैलाब थम गया और ज़मीन ने सारा पानी अपने अंदर जज़्ब कर लिया। अब खुदा ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि कश्ती से उतर जाओ, तुझ पर और वो लोग जो तुझ पर ईमान लाए हैं, इन पर हमारी रहमतें बरकतें नाज़िल होंगी। क्योंकि इस तूफ़ान में दुनिया के तमाम लोग ही फना हो गए थे, सिर्फ चंद लोग ही ज़िंदा बचे थे। इसीलिए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है। इन्हीं की औलाद इस वक्त दुनिया में आबाद है। नूह अलैहिस्सलाम की ही औलाद। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे तूफ़ान में बच गए थे क्योंकि वो मुसलमान थे। हाम, साम, याफेत। मौरखीन का नज़रिया है कि कुरैश की इस वक्त की तमाम नस्लें इंसान की बाज़किश्त इन्हीं तीनों फ़र्जंदों की हैं तरफ हैं। एक ग्रोह हामी नस्ल है जो अफ्रीका के इलाके में रहते हैं, दूसरा ग्रोह सामी नस्ल है जो शर्क़ औसत और मशरिक़ के करीब इलाकों में रहते हैं, और याफेत की नस्ल को चीन में आबाद समझते हैं। मज़ार नूह अज़रबैजान में मौजूद है।
مزار ایک موجود ہے جس کے متعلق آذربائیجان میں مشہور ہے۔ یہ قبر حضرت نوح علیہ السلام کی قبر مبارک ہے۔ اگرچہ قبر نوح کے مقام کے متعلق کئی ایک روایتیں ہیں۔ طوفان نوح تمام کرۂ ارض پہ آیا تھا یا خاص خطے پہ؟ قدیم ماہر فلکیات کے مطابق یہ طوفان تمام کرۂ ارض پر نہیں آیا تھا بلکہ خاص خطے تک محدود تھا، جبکہ بعض اہل علم کے نزدیک یہ تمام کرۂ ارض پر حاوی تھا۔ زمین پر ایسے متعدد طوفان آئے جن میں سے ایک تھا عرب، جہاں قوم نوح آباد تھی۔ اس سرزمین کے علاوہ بھی بہت سے مقامات میں بلند پہاڑوں پر ایسے حیوانات کے ڈھانچے اور ہڈیاں بکثرت پائی گئی ہیں جن سے متعلق علمی طبقات الارض یہ کہتے ہیں کہ یہ صرف پانی میں ہی زندہ رہ لیتے ہیں۔ ان باتوں کو دیکھتے ہوئے اہل تحقیق یہ رائے رکھتے ہیں کہ طوفان تمام کرۂ ارض پر آیا تھا۔ جودی پہاڑ۔ قرآن کریم کے مطابق کشتی نوح جودی پہاڑ پر آ ٹھہری۔ جودی پہاڑ مشرقی ترکی میں واقع برف سے ڈھکی ایک چوٹی ہے جو آرمینیا کی سرحد سے 300 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ نوح علیہ السلام کی کشتی اور شبہات کا جواب۔ نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ پہ آ کر ٹھہر گئی تھی۔ 1977 میں ترکی کے اس پہاڑ پر کچھ مہمجوں نے اس کشتی کو دریافت کیا۔ اخبارات میں اس کی تصویریں شائع ہوئیں تو یہودیوں، عیسائیوں اور مولدین کے درمیان ایک نئی بحث چھڑ گئی۔ مولدین اور روشن خیالوں نے اس پر 4 بڑے اعتراض اٹھائے۔ یہود و نصارہ اس کا جواب نہ دے سکے، مگر قربان جائیے کہ قرآن مجید میں ان کے تمام اعتراضات کا جواب پہلے سے ہی موجود تھا۔ پہلا اعتراض: بغیر کسی ٹیکنالوجی کے 6000 سال قبل ایسی عظیم و شان کشتی کیسے ممکن ہوئی جو اتنا وزن اٹھا کر لمبے عرص تک سمندر میں چلتی رہی ہو؟ ترجمہ: اس کا جواب: اور ہم نے اسے تختوں اور کیلوں والی کشتی پر سوار کر لیا۔ تحقیق کے بعد اس کشتی سے دھاتی کیلوں اور تختوں کے آثار ملے ہیں۔ کیلوں اور تختوں کی وجہ سے ہی یہ ممکن ہوا۔ اللہ جل شانہ نے نوح علیہ السلام کو اس کا علم عطا فرما دیا تھا۔ دوسرا اعتراض: اس زمانے میں اتنی بڑی کشتی کیسے بنائی جا سکتی تھی جس میں دنیا بھر کے جانوروں کے جوڑے سوار ہوئے؟ سورہ ہود۔ ترجمہ: یہاں تک کہ جب ہمارا حکم آ پہنچا اور تندور ابلنے لگا، ہم نے کہا اس کشتی میں ہر قسم کے جانداروں میں سے جوڑے یعنی 2 جانور، ایک نر اور ایک مادہ سوار کر لے، اور اپنے گھر والوں کے اور اپنے گھر کے لوگوں کو بھی، سوائے ان کے جن پر پہلے سے بات پڑ چکی ہے، اور سب ایمان والوں کو بھی۔ اس کے ساتھ ایمان لانے والے بہت ہی کم تھے۔ یعنی یہ کشتی کوئی عام کشتی نہیں تھی بلکہ بہت بڑی کشتی تھی۔ یہ کشتی 3 منزلہ ہے اور بہت لمبی چوڑی ہے۔ اس میں 522 ریل کے ڈبے سوار کیے جا سکتے ہیں۔ 25,000 جانوروں کی گنجائش موجود ہے، اس لیے اتنے جانوروں کا سما جانا بالکل درست ہے۔ تیسرا اعتراض: اتنی بڑی کشتی عظیم طوفان میں بغیر لنگر کے کیسے تیر سکتی ہے؟ سورہ ہود۔ ترجمہ: نوح علیہ السلام نے کہا اس کشتی میں بیٹھ جاؤ، اللہ ہی کے نام سے اس کا چلنا اور ٹھہرنا ہے، یقیناً میرا رب بڑی بخشش اور رحم والا ہے۔ حیرت انگیز طور پر جس پہاڑ پر یہ کشتی ٹھہری ہے، اس کے نیچے وادی میں چٹانوں کے نیچے بڑے لنگر دریافت ہوئے ہیں، وہ اسی کشتی کے لنگر ہیں۔ چوتھا اعتراض: ایک لکڑی کی کشتی اتنے لمبے عرصے تک ایک پہاڑ کی چوٹی پر کیسے باقی رہ سکتی ہے؟ سورہ قمر۔ ترجمہ: اور ہم نے اسے اہل دنیا کے لیے اپنی قدرت کی نشانی بنایا ہے تو ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا۔ ناظرین کو جان کے حیرت ہوگی کہ ترکی میں پائے جانے والی یہ کشتی حالیہ تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ اس پورے پہاڑی سلسلے میں صرف اس پہاڑ کی چوٹی پر برف ہے جہاں پہ کشتی ہے۔ برف کی وجہ سے یہ کشتی محفوظ رہی۔ اگر یہ برف نہ ہوتی تو یہ کشتی محفوظ نہ رہتی، اور اس کے ارد گرد کے کسی بھی پہاڑ پہ ذرا بھی برف نہیں پائی جاتی۔ اس پہاڑ پہ برف پائی جاتی ہے۔ جیسے آہستہ آہستہ برف پگھلنا شروع ہوئی، آہستہ آہستہ نیچے سے کشتی باہر آنا شروع ہوئی، اور آخرکار اس کشتی کو تلاش کر لیا گیا، جس کے بعد مولدین اور روشن خیالوں والوں نے بہت بڑے سوال اٹھائے جس کا جواب قرآن کریم میں آج سے 1400 سال پہلے سے ہی دے دیا گیا تھا۔ ناظرین، حضرت نوح علیہ السلام نے تقریباً 950 سالوں تک اپنی قوم کو اللہ تعالیٰ کی راہ کی طرف بلایا، مگر وہ ناظرین اپنے برے کاموں میں مصروف رہے اور ایک دن فنا کی گھاٹ چڑھ گئے۔ زمین پر ایک بہت بڑا سیلاب آیا جس نے زمین پہ موجود تمام چیزوں کو ختم کر دیا اور انسانوں کو ختم کر دیا۔ صرف وہی لوگ بچے تھے جو کہ حضرت نوح علیہ السلام اور اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتے تھے اور ایک خدا کی عبادت کرنے والے تھے اور نیک لوگ تھے۔
تو میں امید کرتا ہوں آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہے تو ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہمارے ہر نئے آنے والے ایسے ہی معلوماتی، دلچسپ اور انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو بر وقت اور بآسانی ملتے رہا کریں۔ اور اگر آپ کسی بھی ٹاپک پہ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹس باکس میں بتا سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔